بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. ناظرین کرام، اللہ مالک الملک نے انسان کو پیدا کیا، پھر اس کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا ایک تسلسل قائم فرمایا، سرتاج رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو آخری پیغمبر ہیں، ان پہ نازل ہونے والا قرآن مجید جو ہر مسلمان کے لیے نوشتہ ہدایت ہے، اس میں پیغام الہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر نازل ہوا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں کہ تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے. اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ، اتنی نعمتوں کے باوجود انسان پھر بھی اپنی جان پہ ظلم کرتا ہے اور ناشکری کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی بہت ساری نعمتیں ہیں. آج ہم جس نعمت کے متعلق گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہ ہے نعمت اخوت، اسلامی اخوت، اسلامی بھائی چارہ. بہت بڑی نعمت ہے، اور نعمت کہتے ہیں ہی ما ينتفع به ويستلذ، ہر وہ چیز جس سے انسان کو دنیا میں بھی نفع ملے اور وہ چیز اخروی نفع کا بھی باعث بنے. ويستلذ، اس نعمت کے حصول کے بعد انسان دنیا میں بھی لذت کے ساتھ زندگی گزارے اور اخروی لذتوں کا باعث بھی بنے. فکل نعمت لا تقرب من اللہ سبحانہ وتعالی فہی بلیہ ولیست نعمہ، لیکن ہر وہ نعمت جو انسان کو اللہ کے قریب نہیں کرتی وہ مصیبت ہے، وہ نعمت نہیں. نعمت کا احساس کرتے ہوئے انسان اپنے خالق و مالک کا تقرب حاصل کرتا ہے، اس کا شکر ادا کرتا ہے. یہ نعمت جو حقیقت میں آہستہ آہستہ مومنوں سے گم ہو رہی ہے، نعمت اخوت جس کے بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں انما المؤمنون اخوة، مومن سارے کے سارے آپس میں بھائی بھائی ہیں. قال ابن حجر رحمہ اللہ تعالی، ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علی فرماتے ہیں انما المؤمنون اخوة یعنی فی التوادی وشمول الدعوة، مومن مومن کا بھائی ہے اللہ کے لیے محبت کرنے میں، وشمول الدعوة اور اللہ کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے میں اکٹھ ہونا، اللہ کے پیغامات کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچانے میں ایک دوسرے کے دست بازو بننے والوں کو مومن کہا گیا ہے. اخوت، بھائی چارہ، محبت اللہ کے ہاں وہی قابل قبول ہے
جس میں بنیاد اللہ کی رضا ہو. اسی لیے ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، الاخوة لا تكون مقبولة الا للہ وفی اللہ وعلى طاعة اللہ. اخوت اللہ کے ہاں قابل قبول وہی ہے جو اللہ کے لیے ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا میں ہو، وعلی طاعة اللہ جو اخوت اور محبت انسان کو اللہ کی اطاعت میں بڑھا دے. اور ابن رجب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، من تمام محبت اللہ محبت ما يحبه وکراہت ما یکرہ. کسی کی محبت کے خالص ہونے کی نشانی یہ ہے کہ اس کی محبت اللہ کے لیے ہے کہ وہ اپنے بھائی کے ساتھ، وہ اپنے بھائی کے لیے وہ چیز پسند کرے جس کو اللہ نے پسند کیا ہے، اور اپنے بھائی کی اس بات کو نہ پسند کرے جس کو مالک الملک نے پسند نہیں کیا. اسی امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، من احب شیئا سوى اللہ ولم تكن محبته له لله ولا لكونه معينا له على طاعة الله عذب به في الدنيا قبل اللقاء. جو شخص دنیا میں کسی سے محبت کرتا ہے اور اس کی محبت کا هدف اور مقصد اللہ کو راضی کرنا نہیں، اور نہ ہی یہ محبت اس کی اطاعت میں اس کی مددگار بنتی ہے، اور نہ ہی یہ محبت اس کو اطاعت کے لیے تیار کرتی ہے، ایسی چیز کے ساتھ محبت اس کی موت سے پہلے اس کے لیے وبال جان بن جائے گا. اس لیے کہنے والے نے صحیح کہا، انت القتیل بکل من احببته فاختر لنفسك فی الہوا من تصطفی. آپ خود ہی مقتول ہیں، اختیار کر لیں کس کے ہاتھوں مقتول ہونا چاہتے ہیں. فاختر لنفسك فی الہوا من تصطفی، جس سے چاہتے ہو اپنی مصیبت خرید لو. لیکن اللہ کے لیے کی گئی محبت، اللہ کے لیے استوار کیا گیا تعلق، اللہ کے لیے قوت قائم کی گئی، نہ تو ٹوٹتی ہے اور نہ ہی ضائع ہوتی ہے، بلکہ یہ محبت، یہ تعلق، یہ اخوت انسان کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب کروا دے گی. اللہ ہم سب کے نصیبے میں فرمائے. محبت اور اخوت جو مسلمانوں کی ایک علامت اور شعار ہونا چاہیے، آج مسلمان اسے کھو بیٹھے ہیں، لیکن اس کا بنیادی اصول چونکہ ختم ہو گیا ہے اس لیے اس کے ثمرات مسلمانوں کو میسر نہیں ہے. کہ محبت اور اخوت اللہ کے لیے ہو، اور پھر ایسے لوگوں سے اخوت قائم کی جائے جس کی اخوت کو اپنے دل میں داخل کرنے کے بعد انسان نیکی میں آگے بڑھتا نظر آئے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو اس بات کی نصیحت فرمائی تھی، فرمایا، لا تصاحب الا مؤمنا ولا یأکل طعامك الا تقی. تمہیں ساتھی بنانا ہے تو اس کو جو مومن ہے، اور تمہارا کھانا متقی کھائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری جگہ فرمایا، الرجل علی دین خلیلی فلینظر الی من یخالل. ہر شخص اپنے دوست اور تعلق والے کے دین پر ہوتا ہے، اپنے خلیل کے دین پر ہوتا ہے، گہرے دوست کے دین پر ہوتا ہے. اس لیے
تعلق قائم کرتے وقت یہ سوچ لینا چاہیے کہ میں کس سے تعلق بنا رہا ہوں. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو نیک لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام, ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا, دوبارہ ہم اسی بات کو ہی مکمل کریں گے. ناظرین کرام, وقفے سے پہلے آپ نے یہ بات سنی کہ انسان کو تعلق اس شخص سے جوڑنا چاہیے جو اس کے لیے تعارف بن جائے, دلیل بن جائے اور اس کی عزت کا باعث ہو. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اچھے اور برے دوست کی مثال بیان کر کے مسلمانوں کو یہ سمجھا دیا کہ ایک مومن کو مومن کے ساتھ ہی قلبی محبت ہو سکتی ہے. فرمایا مثل الجلیس الصالح والسوء کحامل المسک ونافخ الکیر, اچھا دوست کستوری والے کی طرح ہے. اما ان تبتاع منه واما ان يحذيك واما ان تجد من حريحا طيبا, ایک خوشبو والا کستوری والا شخص اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں, ممکن ہے کہ آپ کو کستوری کی خوشبو اچھی لگے اور آپ اس سے خود خرید لیں تب بھی آپ معطر ہوئے. ممکن ہے وہ آپ کو ہدیہ دے دیں پھر بھی آپ کو خوشبو پہنچ گئی. اگر آپ خریدتے بھی نہیں اور وہ آپ کو ہدیہ بھی نہیں دیتا, آپ اس کے پاس چند لمحات گزارتے ہیں, چند لمحات گزارنے سے ہی آپ اپنے آپ کو معطر محسوس کرتے ہیں. نیک دوست مومن انسان جب انسان کسی اچھے انسان کی صحبت میں بیٹھتا ہے یا تو اس سے دین کے متعلق گفتگو پوچھ لیتا ہے, کوئی سوال کرتا ہے, مسائل دریافت کرتا ہے, یا پھر وہ ہی اچھی نصیحت کر دیتا ہے, اگر یہ دونوں باتیں نہیں ہوتی تو نیک لوگوں کی مجلس میں بیٹھنے سے بھی انسان اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت کا مستحق بن جاتا ہے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسری روایت میں فرمایا جب مجلس ذکر جہاں قرآن پڑھا جا رہا ہو, اللہ کا ذکر ہو رہا ہو, جب انسان وہاں بیٹھتا ہے تو فرشتے جب آ جاتے ہیں اس مجلس میں, اس مجلس کو اللہ کی رحمت ڈھانپ لیتی ہے. جب وہ فرشتے واپس جاتے ہیں تو اللہ مالک الملک پوچھتے ہیں کہاں سے آئے ہو, من اين اقبلتم, فرشتے جواب دیتے ہیں من عند عباد لك في الارض, زمین میں گئے تھے تیرے بندے تیرے ذکر میں مشغول تھے. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں گواہ رہنا میں نے سب کو معاف کر دیا. اللہ مالک الملک سے عرض کی جاتی ہے اے خالق و مالک, ایک انسان تو انما مر بمجلس فجلس معهم, گزر رہا تھا گزرتے گزرتے ان نیک لوگوں کے ساتھ بیٹھ گیا. مالک الملک جواب دیتے ہیں هم الجلساء لا يشقى بهم جلیسهم, یہ اتنے نیک لوگ بیٹھے تھے ان کے ساتھ بیٹھ کر میرا ذکر کرنے والا جو ان کے ساتھ آ کے بیٹھ بھی جاتا ہے میں اس کو بھی معاف کر دیتا ہوں, وہ بھی بدبخت نہیں ہو سکتا. اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے علم اتنی بڑی نعمت ہے, ایک شخص بہت زیادہ گناہ کر بیٹھا ہے, ایک علمی مجلس میں نیک لوگوں کی مجلس میں اور صاحب بصیرت لوگوں کی مجلس میں بیٹھتا ہے, کوئی نصیحت سنی, علمی بات سنی, اپنے تمام گناہوں سے تائب ہو گیا وہاں بیٹھا بیٹھا, جب وہ مجلس ختم ہوتی ہے وہ اٹھ کے اپنے گھر کو جاتا ہے,
اس وقت تک اس کے اللہ سبحانہ و تعالی سارے گناہوں کو معاف کر سکتے ہیں۔ اللہ مالک الملک ہمیں نیک مجالس میں بیٹھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اچھا دوست تو کستوری والے کی طرح ہے اور برا دوست کنافخ الکیر، وہ تو ایسا ہے کہ آگ بھڑکانے کے لیے بھٹی والے کے پاس بیٹھا ہے جو پھونکے مار کے آگ بھڑکا رہا ہے۔ اما ان یحرق ثیابک و اما ان تجد منہ ریحا خبیثا، بھٹی والا اس کے پاس بیٹھو گے یا تو آگ کا شعلہ آپ کی طرف آئے گا، آپ کو جلا دے گا، اگر آپ کے کپڑوں کو جلائے گا نہیں، آگ کی چنگاری آپ کے کپڑوں پہ پڑے گی تو آپ کے کپڑوں کو جلا دے گی، اور اگر کپڑوں کو نہیں جلائے گی تو تمہیں دھواں تو برداشت کرنا پڑے گا۔ برا دوست یا تو اپنے جیسا برا تمہیں بنا لے گا، اور اگر تمہیں اپنے جیسا برا نہیں بنائے گا تو اس کے ساتھ بیٹھنے سے تمہاری عزت میں فرق ضرور آئے گا۔ اس لیے کہنے والے نے صحیح کہا، المجالسة تولد المجانسة، جس کے ساتھ انسان کی مجلس ہوتی ہے اس کا فکر اور اس کی سوچ اسی طرح کی ہو جاتی ہے۔ اور کہنے والے نے بڑا ہی خوبصورت کہا، صحبتكم فازددت نورا وبهجة ومن يصحب الطيب المعطر يعدقو، میں نے اچھے لوگوں کا ساتھ اختیار کیا، مجھے اللہ نے روشنی دی اور رونق دی، ومن يصحب الطيب المعطر يعدقو، اور جو خوشبو کے ساتھ بیٹھتا ہے وہ معطر ہی ہوتا ہے۔ اور کہنے والے نے کہا، اخذ دینك تحظی، اے میرے بھائی برے لوگوں کا ساتھ اختیار نہ کر، الناس كأسراب القطا، لوگ جانوروں کی طرح ہیں، لوگ پرندوں کی طرح ایک دوسرے کے ساتھ محبت کرتے ہیں، ہر پرندہ اپنے جیسے پرندے کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتا ہے۔ قل لی من تعاشر، قل تو من انت، مجھے بتاؤ تم رہتے کس کے ساتھ ہو، میں تمہیں بتا دیتا ہوں تمہاری حقیقت کیا ہے۔ عن المرء لا تسأل وسل عن قرینی وکل قرین بالمقارن یقتدی، کسی کے متعلق پوچھنا ہو تو اس کے دوست کے متعلق پوچھو، کیونکہ ہر دوست اپنے دوست کا رازدان ہوتا ہے، ہر دوست اپنے دوست کے فکر کا حامل ہوتا ہے۔ اس لیے علماء کرام قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں اس بات کو پیش کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اپنے پیارے پیغمبر سے یہ بات فرمائی ہے، وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا وَاتَّبَعَ هَوَاهُ، وہ شخص جس کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہے اور اپنی خواہش کا ہی غلام ہے، ایسے شخص سے تعلق مومن مربوط نہیں کر سکتا اس خدشے سے کہ کہیں اس کا دل بھی اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو۔ ہاں اس کو نصیحت کرنے کے لیے، ہاں اس کی ڈائریکشن درست کرنے کے لیے تو تعلق رکھا جائے گا تاکہ اس سے خیرخواہی کی جائے۔ اور اللہ مالک الملک نے فرمایا، فَأَعْرِضْ عَمَّنْ تَوَلَّى عَنْ ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا، جس شخص کا مطمع نظر دنیا ہو، اس کو دین کی سربلندی کا شعور ہی نہ ہو، اور جو شخص اللہ کی بھیجی ہوئی کتاب سے اعراض کرنے والا ہے اور سرتاج رسول محمد الرسول اللہ
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین مبارکہ اور اعمال مبارکہ کو پسند ہی نہیں کرتا. ایک مومن اس کو اپنا قلبی تعلق نہیں دے سکتا. تیسری بات, ایک شخص جو عقل مند نہیں, ہر وقت غیر معقول گفتگو کرتا ہے, یا اپنی زبان کو کنٹرول نہیں کرتا, یا یہ ہے کہ اپنی زبان سے بجائے اس کے کہ اللہ کا ذکر جاری کرے, قرآن مجید کی تلاوت کرے, اس کی بجائے فسق و فجور کی گفتگو کرتا ہے, تو ایسے شخص سے بھی نیک لوگ گریز کیا کرتے ہیں. نیک لوگوں کا تو شیوا ہے, ایک مومن کا تو معیار وہ ہونا چاہیے جو معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اسود ابن ہلال کو یہ کہتے ہوئے مسلمانوں کے سامنے پیش کیا, تعال اجلس بنا نؤمن ساعة. اے اسود بن ہلال, تشریف لائیے اور بیٹھیے, ہم اپنے ایمان کو تازہ کر لیں. میری اللہ مالک الملک سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اللہ کی رضا کے لیے اخوت, محبت اور تعلق قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں ایسے لوگوں کا ساتھ نصیب فرمائے جو ہمارے دینی سربلندی کی کوشش کرنے والے ہوں, اور جن کے ساتھ محبت کرنے سے اللہ کی عرش کا سایہ نصیب ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.